اللہ تعالیٰ کے نیک بندوں پر حالات آتے ہیں، رہتے نہیں، اللہ کوئی نہ کوئی سبیل نکال لیتے ہیں بس الحمدللہ. یہ مانگنے کا وقفہ، اور یہ مانگنا بھی خزانہ ہے رحم. اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے، اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے. اللہ تعالیٰ کے ہر عمر میں خیر خیر ہوتی ہے. ہم عسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم. عسى ان تكرهوا شيئا، قریب ہے کہ ایک شے تمہارے لیے ناگوار ہو لیکن اللہ نے اس میں خیر چھپا رکھی ہو. یا اللہ عسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم. یا كتب عليكم القتال وهو كره لكم. عسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى ان تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وانتم لا تعلمون. اللہ تعالیٰ سے ہر وقت خیر مانی چاہیے، اللہ تعالیٰ سے عافیت مانی چاہیے. اللہ تعالیٰ سے ہاں اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے، اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ مقبول فرمائے. اللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اللہ اپنے ایمان پہ قائم رکھے، اللہ اپنے دین پہ قائم رکھے، اللہ اپنے نیک رستے پہ لگائے رکھے. کہاں حالات تھوڑے بہت آ جاتے ہیں آپ. ہاں اللہ تعالیٰ اپنی میں حالات کی کنجی اللہ تعالیٰ کے پاس ہے. آپ